नाज़रीन, मैं इस वक्त मुर्गी मंडी बाग सरदारा में पोल्ट्री एसोसिएशन के अहदेदारों के साथ मौजूद हूँ। तो आज इनसे आने वाले दिनों में पोल्ट्री क्राइसिस के हवाले से बात करेंगे कि जो सोयाबीन के कंटेनर कराची पोर्ट कासम पर रोके गए हैं, उससे ना सिर्फ कुकिंग ऑयल की इंडस्ट्री बल्कि चिकन की इंडस्ट्री भी मुतासर हो रही है, क्योंकि चिकन की फीड जो है वो सोयाबीन की वेस्टेज से बनती है, तो जिससे जो है वो चिकन इंडस्ट्री को, पोल्ट्री इंडस्ट्री को भी बहुत सारे मसाइल का सामना है। तो ख़दशा ये ज़ाहिर किया जा रहा है कि आने वाले दिनों में अगर यही सूरत हाल रही तो चिकन जो है वो कामयाब हो जाएगा और आम आदमी की पहुंच से दूर हो जाएगा। सूरत हाल ये है कि बड़ा गोश्त और जो बीफ और मिटन का जो फ़र्क है वो पहले ही महंगाई की वजह से कम होकर रह गया है, और गरीब आदमी की पहुंच से बड़ा गोश्त और बकरे का गोश्त जो है वो दूर होकर रह गया है। तो अब चिकन ही गरीब आदमी की असेस में था, वो भी दूर हो रहा है। तो इस पे बात करते हैं पोल्ट्री आड़त एसोसिएशन के रहनुमाओं से कि इस पे वो क्या नुक्ता नज़र रखते हैं, ख़ास तौर पे कल की मीटिंग के हवाले से जो वफाकी वज़ीर साहब के साथ नाकाम हो गई और एक डेडलॉक की सूरत हाल पैदा हो गई है। तो आए बात करते हैं। सबसे पहले हम मलिक गज़नफ़र साहब से बात करेंगे, फिर दीगर रहनुमाओं से। जी मलिक साहब। जी अस्सलाम वालेकुम जी। पोल्ट्री के हवाले से मैं आपसे मुखातब हूँ कि कल जो मीटिंग हुई है हमारे पोल्ट्री एसोसिएशन की तरफ से तारक बशीर चीमा साहब से, और बड़ा अफसोस से कहना पड़ता है कि ये जो डेडलॉक पैदा हुई है इसमें से एक गरीब आदमी पहले ही इस रगड़ में है कि पोल्ट्री पहुंच से बाहर हो रही है, और जो हमारी फीड है इस टाइम 6600 रुपये तक तो बैग पहुंच चुका है, जो कि अनकरीब ये नज़र आ रहा है कि 7000 से एक्स्ट्रा इसका रेट चला जाएगा। और फार्मर हजरात अपने अपने जितने कंट्रोल हो उससे ये बंद कर रहे हैं, क्योंकि फीड उनके पहुंच से बाहर हो चुकी है, और ये मुर्गी का खदशा है ये 400-500 रुपये किलो पे चली जाएगी। लिहाजा मैं वज़ीर आज़म साहब से भी अपील करता हूँ कि इस पर ख़ुसूसी तवज्जो दी जाए, ना कि कल ये चिकन जो है जो गरीब की पहुँच में था ये नायाब हो जाए और ये मिलने से भी कासर रहे, और छोटा गोश्त और बीफ, मटन और बीफ का जो सिलसिला है ये मुर्गी लगता है कि उसके बराबर के रेट पे चली जाएगी। फिलहाल इस पे तवज्जो दी जाए, जो सोयाबीन का मामलात हैं किसी तरीके से हल किए जाएं ताकि पोल्ट्री के रेट वापस अपनी जगह पे वापस आएँ और गरीब आदमी इसको खा सके। तो लिहाजा तारक बशीर चीमा साहब से भी इल्तमास है कि अड़दरमी से निकलें और इस गरीब आवाम को मद्देनज़र रखते हुए उन पर रहम किया जाए। थैंक यू, शुक्रिया। ये है काजी ज़ैद साहब जी। हमारे साथ जनरल सेक्रेटरी पोल्ट्री आड़त एसोसिएशन काजी जाहिद साहब मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। जनाब, सबसे पहले तो मैं गुजारिश करूंगा जनाब मिनिस्टर, अपने फेडरल मिनिस्टर जनाब तारिक बशीर चीमा साहब से तो वो शफकत वाला रवैया रखें, रूट रवैया ना हमारे साथ रखें, पोल्ट्री इंडस्ट्री को तबाही की तरफ ना धकेलने की कोशिश करें, इसको बचाने की कोशिश करें। क्योंकि आज सोयाबीन शार्ट होने की वजह से और मसनूई शार्टेज के इतनी सोयाबीन को पोर्ट कासिम पे रोक के बहरान पैदा किया जा रहा है, जो सामने बिल्कुल क्लियर कट नज़र आ रहा है कि ये मसनूई बहरान है। मसनूई बहरान पैदा करके पहले ही 6000 प्लस फीड का बैग हो चुका है, इसको मज़ीद 1000 रुपये की अफवाहें हैं कि 1000 रुपया पर बैग मज़ीद महंगा होगा, और मज़ीद महंगा हो के भी पोल्ट्री में मज़ीद बहरान ही पैदा किया जा रहा है। पोल्ट्री की सनत को तबाह करने की जो कोशिश की जा रही है, मैं बशीर चीमा साहब से ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि हमारी बात सुनें और पोल्ट्री इंडस्ट्री को तबाही से बचाएँ, क्योंकि यही एक वाहिद फूड आइटम रह गई है कि जो हर शख्स की पहुँच में है, अप्रोच में है, जो कि एक सेहतमंद गोश्त और सस्ता गोश्त अभी भी 400-450 रुपये किलो में लोगों को दस्तयाब है। तो लोगों के मुंह से नवाला, ये भी आखिरी नवाला भी ना खींचने की कोशिश करें और इस बहरान को हल करें।
میں تو صرف اور صرف بشیر چیمہ صاحب سے ریکویسٹ کروں گا، اور اس کے بعد پھر اگر وہ نہیں مانتے نہیں سنتے تو پھر وزیر اعظم صاحب سے شہباز شریف صاحب سے گزارش ہے کہ برائے مہربانی اس پہ نظر ثانی کریں اور ہماری اس صنعت کو تباہی سے بچائیں۔ ہزاروں لوگ اس پولٹری کی صنعت کے روزگار سے وابستہ ہے۔ اس کے بعد لاکھوں کروڑوں لوگوں کی خوراک کا مسئلہ ہے، لاکھوں لوگوں کی کروڑوں لوگوں کی خوراک کا مسئلہ ہے کہ یہ بہت مناسب ریٹ پہ اب بھی دستیاب ہے، کہ یہ واحد وہ میٹ ہے، وہ گوشت مل رہا ہے جس ریٹ میں آلو اور پیاز بھی نہیں مل رہے۔ تو خدا را اس صنعت کو بچائیں۔ میں تو یہی ریکویسٹ کروں گا، اگر طارق صاحب بشیر صاحب نہیں ہے اس بات پہ کان دھرتے، ہماری بات نہیں سنتے، ڈیڈ لاک نہیں توڑتے، تو پھر وزیر اعظم صاحب سے ریکویسٹ ہے کہ برائے کرم ہمارے اوپر رحم کریں، اس قوم کے اوپر رحم کریں۔ اپنے تعارف کروائیں گے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ راجہ غلام رسول، ممبر جناب پولٹری ایسوسی ایشن۔ ہماری یہی ریکویسٹ ہے طارق بشیر چیمہ صاحب سے کہ وہ پولٹری کی صنعت پہ نظر ڈالیں۔ ہم غریب آدمی اور جتنے بھی ہیں، یہ آج کل مہنگائی کے دور میں چکن جو ہے غریب کی پہنچ سے دور ہوتا جا رہا ہے۔ اس پہ خصوصی ریکویسٹ ہے کہ طارق بشیر چیمہ صاحب یہ خصوصی ہمارے پولٹری کی صنعت پہ توجہ دیں اور اسے بحال کر دیں۔ مہربانی، اللہ حافظ۔ جی سر، راج صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ راجہ بشیر جی، ممبر پولٹری ایسوسیشن۔ طارق بشیر چیمہ صاحب نے کل جو کچھ کیا ہے جی اس پولٹری کے حوالے سے، میں شہباز شریف صاحب سے، وزیر اعظم صاحب سے یہ اپیل کرتا ہوں کہ یہاں پہ کوئی ایسا منسٹر ہونا چاہیے جو کم از کم پولٹری ایسوسیشن کے ساتھ یا ایسی سیٹ پہ بیٹھے ہوئے کہ خود اخلاقی سے پیش آئے۔ یہ تو نہیں کہ جیسے وہ اٹھ کے سب کے ساتھ لڑائی کرنا شروع کر دے۔ ایک پولٹری تو ہے جو غریب لوگ ابھی خرید کے کھا رہے ہیں، اگر یہ بھی مہنگی ہوگی، جو فیڈ مہنگی ہوگی تو ظاہر ہے یہ بھی مہنگی ہوگی۔ اب گائے کا گوشت، بیل یا کہ بکرے کا گوشت تو پہنچ سے دور ہو چکا ہے ویسے پہلے۔ ایک تو یہ مرغی رہ گئی تھی، یہ بھی ان سے چھین رہے ہیں۔ تو ہم وزیر اعظم سے یہ اپیل کرتے ہیں کہ اس پولٹری پہ نظر ثانی کی جائے اور فیڈ سستی کی جائے تاکہ لوگ یہ کھا سکیں، اور یہاں پہ کوئی ایسا منسٹر لگائیں جو کم از کم لوگوں ان کو بلائیں، پولٹری والے سب کو، وہ میٹنگ کرے ان کے ساتھ۔ یہ تو نہیں کہ وہاں پہ لڑائی کرنا شروع کر دے۔ تو شکریہ۔ السلام علیکم۔ میں پولٹری آرٹس ایسوسیشن چیئرمین راولپنڈی مخاطب ہوں۔ تو ریکویسٹ یہ ہے کہ طارق بشیر چیمہ صاحب سے کہ وہ پولٹری ایسوسیشن پہ رحم کریں اور اس جو بحران کا خدشہ ہے اسے دور کرنے کی کوشش کریں۔ برائے کرم ان سے ریکویسٹ ہے کہ یہ گزشتہ 30 سال سے تقریباً یہی مٹیریل اسی فیڈ میں استعمال ہو رہا ہے، اس سے کسی قسم کی بیماری لاحق نہیں ہوئی۔ آج اگر یہ ایشو بنا رہے ہیں تو کائنڈلی اس پہ خدا را رحم کریں، ایسا ایشو نہیں ہے۔ ایک بہت بڑے بحران سے پولٹری کو بچائیں۔ اسی بحران پہ پولٹری ایسوسیشن جو ہے بہت اختلاف رائے ہے پولٹری ایسوسیشن کا۔ برائے کرم آپ رحم کریں اور اس اجلاس کو بچائیں اور اس کو ریلیف دیں اس کو مٹیریل کو، تاکہ وہ پولٹری فیڈ میں استعمال ہو اور جو یہ مہنگائی کا دورانی ہے یہ کم ہو۔ مہربانی، شکریہ۔ چاہیے نہیں ہے جناب جی کیونکہ پولٹری بہت نقصان ہے جا رہی، صحیح، لہذا مہربانی کرو جہاں بیم چیم جی روکی نے رپورٹاں دے اللہ کرا وہ سارے فارما ہی دین ٹھیک ہے، اس پولٹری نے کو حل ہوا ہے۔ صحیح ہوگا۔ بہت بڑا لاس ہو رہا ہے۔ تو گڈیاں والے کو فوراً ہٹایا جائے جی۔ جیڑا گڈیاں والے انہاں بیچارے پوچھو وپاری لوگ کتنے مر رہے ہیں، دیکھ لو تھوڑے سامنے کھڑے۔ جی بالکل۔ اس واسطے مہربانی کی جائے اس پولٹری تے، صحیح، یہ بہت بڑی صنعت ہے۔ صحیح، تے اس واسطے اساں ریکویسٹ کرنے ہیں کہ پاکستان کے انہاں واسطے کچھ لائے عمل بنایا جائے پولٹری واسطے۔ ٹھیک ہے، جی جی سر، وفاقی وزیر طارق بشیر چیمہ صاحب، انہوں نے سویابین پہ پابندی لگائی ہوئی ہے، اس کی وجہ سے فیڈ کی بولی جو ہے 7600 کی ہو گئی ہے، اس لیے بہت گوداؤن میں جا رہی ہے۔ یہ انڈسٹری لاکھوں لوگوں کا روزگار وابستہ ہے اس انڈسٹری سے، وہ سب ہی بالکل خراب ہو رہا ہے۔ تو طارق بشیر چیمہ کو فوری عہدے سے ہٹایا جائے اور سویابین ریلیز کی جائے تاکہ فیڈ کی قیمتوں میں کمی آئے اور چکن سستی ہو، ادھر مارکیٹ میں لوگوں کو، عام آدمی کو ریلیف حاصل ہو۔ بہت شکریہ، ماشاء اللہ۔ ٹھیک ہو۔